वेलकम बैक नाजरीन। ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। अभी हमारे को एंकर ने भी हमें ज्वाइन किया है, यासिर रहमान साहब को भी खुशामदीद कहती हूँ मैं। और साथ साथ जो एससीओ समिट है इसकी लम्हा ब लम्हा हम तमाम अपडेट्स आपको दे रहे हैं। अब इस इवेंट का भी इख्तिताम हुआ, साथ साथ चाइनीज़ प्रीमियर भी यहाँ मौजूद हैं। पाकिस्तान में उनकी मौजूदगी इस अहमियत की हामिल है कि यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट आएगी, ख़ास कर पाक चाइना रिलेशनशिप जो कि एक ब्रदरली कंट्री है, हमेशा से हमारे हम कह सकते हैं कि दुख सुख का साथी है, वो एक बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं कि इम्पॉर्टेंट टास्क है। साथ साथ इन्वेस्टमेंट के हवाले से शिफ्ट ऑफ इंडस्ट्रीज़ जो कि हम देख रहे हैं, कुछ ही हम कह सकते हैं कि सालों की ये दूरी है। यकीनन जो नए जो हम एक रेवोल्यूशन देखेंगे, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, वो बहुत ज़्यादा जो है वो हमारे लिए अहमियत होगी। साथ साथ अगर हम बात करें एससीओ समिट की, तो सेक्रेटरी जनरल जो एससीओ हैं उन्होंने ये कम्युनिकेट किया कि ओवरऑल पाकिस्तान ने जो मेज़बानी की वो बहुत ही हम कह सकते हैं कि खुशाइन बात है और बहुत ही इसमें एप्रिसिएशन भी उन्होंने दी। और साथ साथ ये भी कहा कि अब जो मॉडर्नाइजेशन के हवाले से काम है, जो कि ताउन है एग्रीकल्चर सेक्टर, ताउन है एनर्जी सेक्टर, ताउन है एजुकेशन में ख़वातीन के लिए और ख़ासकर यंगस्टर्स के लिए जो आने वाले दिनों में आगे बढ़ना जो हम कह सकते हैं कि ज़रूरी है, इसके हवाले से भी बात की। और साथ साथ मैं यासिर से भी चाहूँगी कि वो भी इसके ऊपर बात करें कि हमारे लिए जो कि एक एससीओ समिट की आलमी दुनिया की जो हम कह सकते हैं नज़रें इसके ऊपर हैं, ये बहुत ज़्यादा हमारे लिए अहमियत रखती है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया और वेलकम करते हैं अपने नाज़रीन को इस स्पेशल ट्रांसमिशन में। गाहे बगाहे लम्हा ब लम्हा हम हर मालूमात, तफसीलात, फुटेजेस आप तक पहुंचाते रहे हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न बतौर इदारा उसने अपनी ज़िम्मेदारियां जो हैं भरपूर अंदाज से ये निभाई हैं और जैसे ही मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो हैं वो एयरपोर्ट से उनके तैयारों ने लैंड किया, उस वक्त से लम्हा ब लम्हा पीटीवी आप तक ये तमाम तर फुटेजेस, तमाम तफसीलात पहुंचाता रहा है। आज का दिन बहुत इम्पॉर्टेंट पाकिस्तान की हिस्ट्री में, पाकिस्तान तकरीबन 3 नशरों के बाद इतनी बड़ी जो है पाकिस्तान ने कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी की है और वो ऑर्गेनाइजेशन जो रीजनल सतह पर दुनिया की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन कहलाई जाती है, जिसकी जो ताकत है वो उसका माखज़ जो है वो यूनाइटेड नेशंस का चार्टर है। चार्टर 8 के तहत इसे चीन और रूस ने मिलकर 2001 में कायम किया और उसके बाद इनिशियली इसको सिक्योरिटी पैरामीटर के तौर पर देखा जाता था, लेकिन साथ साथ जैसे इसमें अरकान की तादाद में इजाफा होता गया, बिलखुसूस 2017 में बड़ा वाक़या ये हुआ कि पाकिस्तान जो है इसका मेंबर बना और इसके साथ साथ बिल्कुल और इसके साथ साथ इंडिया भी इसका मेंबर बना। फिर 2023 में ईरान को इसकी मेंबरशिप दी गई और अब 2024 में बेलारूस को प्रॉपरली इसका मेंबर करार दे दिया गया है। अब मजबूरी तौर पे हम ये कह सकते हैं कि 10 मेंबर्स हैं। आज के दिन डे ऑफ हैपनिंग इसको हम कह सकते हैं। आज के दिन के हवाले से इस्लामाबाद जो है वो तमाम लोगों की तवज्जो का मरकज़ बना रहा। इंटरनेशनल मीडिया ने भरपूर कवरेज की इस्लामाबाद को और इसके साथ साथ अगर हम देखें तो अगर ऑर्डर ऑफ द डे हम देख लें तो वज़ीर आज़म का सबसे पहले कलीदी खिताब था। वज़ीर आज़म ने अपने खिताब में कोई एक ऐसा नुक्ता भी नहीं छोड़ा जो इंपॉर्टेंस का हामिल हो। तमाम उमूर के ऊपर वज़ीर आज़म ने बात की है, चाहे वो रीजनल सतह के उमूर हों, चाहे वो इंटरनेशनल या बैनुल-अक़वामी सतह के उमूर हों। 27 साल बाद ये इवेंट पाकिस्तान में मुनक्किद हुआ और 27 साल बाद हम देख रहे हैं कि ये जो हमारी कोशिशें थी, जितनी ज़्यादा तैयारियां की गई थी, जितना ज़्यादा होमवर्क किया गया था, वो कंप्लीटेड था, जो कि आज के दिन दिखाई दिया। वाकई प्राइम मिनिस्टर साहब की जो अगर आप मुझे इजाज़त दें तो एक थोड़ा सा राउंड अप ले लेते हैं कि पूरे दिन में हुआ क्या। वज़ीर आज़म के खिताब के बाद जो तंजीम के दीगर अरकान थे उन्होंने खिताबात किए अपने। उसके बाद एससीओ का मुश्तरका एलामिया आया जिसे बड़ी अरक रेज़ी से तैयार किया गया। पिछले एक हफ्ते में तमाम मेंबर जो है ममालिक की जानिब से और उसके साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एससीओ इजलास से इख्तितामी खिताब हुआ। फिर नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की एससीओ के सेक्रेटरी जनरल के हमरा प्रेस टॉक हुई और इसके साथ साथ साइड लाइन्स के ऊपर वज़ीर आज़म की मुलाकातें भी हुई और यकीनन इसमें जो भारतीय वज़ीर हाजा जयशंकर हैं उन्होंने भी खिताब किया, उसके नुकात के हवाले से भी बात करेंगे। तो आज के दिन का ये जो ऑर्डर ऑफ द डे आप कह सकते हैं, ये जो एक्टिविटीज़ रही हैं वो ये रही हैं, इसके ऊपर यकीनन इस ट्रांसमिशन में हम बात करेंगे नताशा, लेकिन उससे पहले अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का तारुफ करवाना है। आज हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है
طارق विर्क साहब ने, नामवर सहाफ़ी हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आगा इकरार हारून साहब, SCO के हवाले से इनको अगर अथॉरिटी कहा जाए तो यकीनन ये गलत नहीं होगा। बड़ी ज़बरदस्त आवाज़, वोकल आवाज़ रीजनल कनेक्टिविटी के हवाले से। और हमें ज्वाइन किया है स्काइप के ज़रिए डॉक्टर गुल आयशा भट्टी साहिबा ने। इनका भी एक बैकग्राउंड है जिसका डायरेक्ट ताल्लुक SCO और रूस से बनता है, यकीनन इससे भी बात करेंगे और इनके उस नॉलेज से, एक्सपोजर से फ़ायदा उठाएंगे। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। दिफाई तज्जियाकार हैं, माहिर दिफाई तज्जियाकार हैं। इनसे बात करेंगे बिलखुसूस जयशंकर के उस खिताब के हवाले से जिसमें उन्होंने दबे लफ्ज़ों में अपने ही ऊपर जो है वो बातें की हैं। क्या बातें की हैं इस पर भी बात करेंगे। सब मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, बिल्कुल मैं ब्रिगेडियर मसूद साहब को ही गुफ्तगू में सबसे पहले शामिल करना चाहूँगी। सर, सबसे पहले ये बताइए कि एक डिफेंसिव हम थोड़ा सा एक अप्रोच देखें, डिफेंस के इम्पैक्ट को या इस पहलू को अगर मद्देनज़र रखें तो यहाँ पे ख़ासकर इन्होंने सुब्रमण्यम जयशंकर का जिक्र किया है। तो क्या लगता है आपको, जो दबे लफ्ज़ों का जिक्र किया है यासिर रहमान साहब ने, तो वो दबे लफ्ज़ उनके अपनी ही जो हम कह सकते हैं कि हरकतों की अक्कासी करते हैं, या फिर थोड़ा सा वो आने वाले दिन के हवाले से एक कहते ना कि वो चुटकी भर रहे थे? बहुत शुक्रिया जी, बिल्कुल ऐसा ही है। देखें कि हम वी शुड नॉट गेट कैरिड अवे कि उसने ट्वीट कर दी या हाथ मिलाया तो उससे चीज़ें सारी सेटल हो गई, ऐसा नहीं है। लेकिन उन्होंने बात की है कि टेररिज्म की बात की, तो वो बताना चाह रहे थे कि हम बलूचिस्तान में टेररिज्म करवा रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा में टेररिज्म करवा रहे हैं, हम एक्सट्रीमिस्ट को पाकिस्तान में सपोर्ट कर रहे हैं, सेपरेटिस्ट को बलूचिस्तान में सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन साथ साथ वो ये नहीं बताना भूल गए थे कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में क्या हो रहा है, मणिपुर में क्या हो रहा है। साथ के साथ स्टेट है वहाँ पे दे आर फाइटिंग फॉर, स्ट्रगलिंग फॉर इंडिपेंडेंस, उसने उनका जिक्र नहीं किया। मकबूजा कश्मीर का जिक्र, जम्मू एंड कश्मीर का जिक्र नहीं किया उन्होंने। और इसके बाद इंडियन पंजाब का जिक्र नहीं किया, यहाँ खालिस्तान का तहरीक जोरों पे है। दलित का जिक्र नहीं किया, नक्सलाइट्स का जिक्र नहीं किया, साउथ नॉर्थ डिवाइड का जिक्र नहीं किया। अच्छा मसूद साहब, अगर आप मुझे इजाजत दें, जो नुकात एग्जैक्टली उन्होंने अपनी स्पीच के अंदर कहे वो मैं जरा अपनी नाज़रीन के साथ भी शेयर कर लेता हूँ। हमें ईमानदाराना गुफ्तगू की ज़रूरत है। एतमाद की कमी, दोस्ती और अच्छे हमसायों के उसूलों में कोई कमी है तो खुद एहतसाबी करनी चाहिए। ये सिर्फ हमारे फ़ायदे के लिए नहीं है। उनका मजीद ये कहना था कि हमारा ताउन बाहमी एहतराम और खुद मुख्तारी पर मबनी होना चाहिए। हमें एक दूसरे की इलाकाई सालमियत और खुद मुख्तारी का एहतराम करना चाहिए। ये ताउन हकीकी शराकतदारी पर मबनी हो, ना कि यकतरफा एजेंडों पर। ये किसको सुना रहे थे? वो खुद अपने आप को, खुद अपने आप को सुना रहे थे। मैं यही तो कहना चाह रहा हूँ। देखें कि वो जो कह रहे थे वो अपने आप को सामने रख के चीजें वो बातें कर रहे थे। वो कह रहे थे कि एक ऑनेस्ट डायलॉग होना चाहिए SCO के फोरम पे। तो SCO के फोरम में अगर क्या ऑनेस्ट डायलॉग, जब इंडिया इज अनविलिंग, तो कश्मीर पे बात करने को तो वो तैयार नहीं है। यहाँ बायलैटरल इशू है तो यकीनन बातचीत होनी चाहिए। इकोनॉमिक कोलैबोरेशन की बात की होनी चाहिए। आपका सार्क तो देखें, इसके पिछले कोई मतलब कई सालों से सार्क की कोई एक्टिविटी नहीं हुई है। आपने हमारी जो ट्रेड है इंडिया के साथ, दैट हैज बीन रिस्ट्रिक्टेड, एक्टिविटी कोई नहीं है। तो कनेक्टिविटी तो हमारे इंडिया के साथ उस हिसाब से नहीं है। अपनी चीजें उसने बात की है। और देखें ना, जहाँ पे आपने बात की है, सॉवरेनिटी की बात की है, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की बात की है, वो किसकी बात कर रहे थे? वो बात बताना ये चाह रहे थे पाकिस्तान को CPEC में नहीं जाना चाहिए, BRI का पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। वो उसकी बात कर रहे, सॉवरेनिटी की बात कर रहे हैं। ब्रिगेडियर साहब, जो उनका मकसद था कि आइसोलेट करना पाकिस्तान को, ये तो बिल्कुल ही उसके ऑपोजिट हो गया। ये तो बल्कि उनकी आइसोलेशन दिखाई देती है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। देखें कि इसका मकसद ये था कि अब इंडियन मीडिया चैनल्स को आप देखें तो वहां पे तो बात ये हो रही है कि SCO हैज बिकम ए थ्रेट टू वेस्ट एंड अमेरिका। तो इंडियन चैनल के मैं वायान को सुन रहा था तो वो यहाँ वहाँ पे ये बात कर रहे थे। And interestingly, India is a part of it. जी हाँ, तो अभी आप देख लें कि SCO में खुद इंडिया है, बैठा हुआ है, लेकिन वहाँ पे कह रहे वेस्ट को थ्रेट है, अमेरिका को थ्रेट है, क्वाड में वो खुद बैठे हुए हैं। तो ये इसीलिए तो देखें कि लास्ट जो मीटिंग्स हुई थी अस्ताना में, मोदी साहब नहीं गए। पिछले साल इतवार से वर्चुअल जो मीटिंग हुई, तो उससे इनके पता चलता है कि हाउ दे आर गिविंग इम्पोर्टेंस टू दिस इम्पोर्टेंट फोरम जो है। तो और अमेरिका को ये मैसेज दे रहे हम आपके साथ हैं। तो ये मतलब डबल स्टैंडर्ड्स की तो गेम तो वो ऑलरेडी खेल रहे हैं। और फिर देखें ना, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स की बात की है। रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं कि भाई इंडिया का हक बनता है कि जी हम यहाँ के मेंबर बने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का।
اور کنٹری ٹو دی پاکستان کا جو سٹانس ہے کہ جی यहाँ पे स्मॉलर جو کنٹریز ہیں نیشنز ان کو ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے, تو وہ اپنا آپ کو لے کے آگے آ رہے ہیں. ٹھیک, آپ کے پاس واپس بھی آتے ہیں. میں آغا صاحب آپ کو اس میں شامل کرنا چاہوں گا. آغا صاحب فرمائیے گا, ایک ایسے وقت میں ہندوستان کے وزیر خارجہ پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں جب کینیڈا میں انہیں بڑی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. کینیڈین حکومت نے ثبوتوں کے ساتھ یہ بتایا ہے کہ آپ کے سفارتکار دہشت گردی کی ایکٹیویٹیز اور کارروائیوں میں اور ان لوگوں کی خاص کینیڈین نیشنل ہیں ان کی اسیسینیشن میں ملوث ہیں. تو اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک وقت میں جو انہیں عالمی طور پر ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا, پھر اس کے بعد جب یہاں پہ آتے ہیں اور آ کر وہ بات کرتے ہیں کہ امن کا مطلب دہشت گردی, انتہا پسندی کے خلاف سخت رویہ اختیار کرنا ہے, سرحد پار دہشت گردی, انتہا پسندی اور علیحدگی پسندوں جیسی تحریکیں جاری رہیں گی تو تجارت عوامی سطح پر رابطے کا فروغ مشکل ہو جائے گا. یہ پیغام کس کے لیے تھا؟ کلبھوشن یادو جو جیتا جاگتا ثبوت ہمارے پاس ہے, یہ کس کا نیشنل ہے؟ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے گا. بہت شکریہ یاسر صاحب. بات یہ ہے کہ ہم مہمان نواز لوگ ہیں, وہ ہمارے یہاں مہمان آئے ہوئے ہیں, اس لیے میں شاید اپنے وہ باتیں جو میری دل کی باتیں شاید میں ایک اسٹیٹ رن ٹی وی پہ بیٹھ کے مت نہ کروں تو بہتر ہے, کیونکہ ہی از آور گیسٹ. ہم پاکستانی ہیں, ہم ان کی طرح نہیں ہیں کہ انہوں نے ہمارے فارن منسٹر کو ہاتھ تک ملانا گوارا نہیں کیا تھا. دیکھیے آج میرے پرائم منسٹر کتنے پیار سے اور کتنی عزت اور احترام سے ان سے ملے ہیں. جی, تو جو آپ نے باتیں کی ہیں وہ کبھی کوئی اور ایونٹ ہوتا تو میں اس کے اوپر پھر آپ کو پوری کہانی سناتا کہ جو ان کو ہزیمت, جہاں پہ ابھی تو ان کے انڈین نژاد پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے تھے یو کے میں, ورنہ جو یورپ میں ان کے ساتھ ہونا تھا نا, یہ ٹیررزم جو پھیلاتے ہیں دوسرے ممالک میں, وہ سب کو نظر آ جانا تھا, لیکن وہاں پہ اس کو حش کیا گیا, اسے انڈر دا کارپٹ کیا گیا. لیکن اینی ہاؤ, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ وہ ہمارے مہمان ہیں, میں ان پہ بات نہیں کروں تو بہت بہتر ہے میرے لیے. ہاں, یہ میں ضرور کہوں گا کہ جو انہوں نے یہ کہا کہ ٹیررزم نہیں پھیلانا چاہیے, تو بھائی ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا سارا جو ٹیررزم ہے ہمارے دونوں اپنا جو ہمارے اپنا نیبرنگ کنٹری ہے وہاں سے آتا ہے, کبھی ایسٹ سے اور کبھی ویسٹ سے. تو ہم تو یہ تو بیسکلی ہم یہ بخال میں تقریر انہوں نے بغیر بدلی گئی ہے. جو باتیں وہ کر رہے ہیں وہ لیکن پاکستان نے نہیں کی. میں نے کہا کیوں نہیں کی؟ کیونکہ پاکستان ایک مہمان نواز ملک ہے اور ہم نے ہوسٹ کیا ہوا یہ ایونٹ. ہم اس ایونٹ پہ کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتے ہیں جو کہ بائی لیٹرل ہو. ہم تو دیکھیں بات کر رہے ہیں, بائی لیٹرل, دیکھیں یہ ایونٹ بائی لیٹرل ہے نہیں. سیلیبریشن کا دن تھا نا, تو ہم کیوں کرتے ہیں ایسی بات؟ ایگزیکٹلی, بہت شکریہ. اور سیکنڈلی ہم اپنے آپ کو بائی لیٹرل دیکھیں, دس از اے ملٹی لیٹرل ایونٹ. ہم اسے بائی لیٹرل نہیں گھسنا چاہتے تھے. جن کی جتنی سوچ ہوتی ہے انہوں نے اپنی سوچ دکھا دی یہ باتیں کر کے. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کچھ کہا نہ کہا بھی نہیں, بالکل گئے. آغا صاحب نے ساری بات بھی کہہ دی ہے. ڈاکٹر عائشہ کو گفتگو میں شامل کروں گی. ڈاکٹر عائشہ, ویری وارم ویلکم. آپ سب سے پہلے یہ بتائیے کہ یہ جو انڈیا کی ہپوکریسی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, خاص کر یہ جو آپ نے تمام گفتگو ہمارے اینالسٹ کی سنی, تو کیسا لگتا ہے کہ یہ ہپوکریسی قائم رہنی چاہیے یا ختم کرنی چاہیے؟ اور کم از کم تھوڑا سا خطے کے اندر جب بات پورے ریجن کی ہو رہی ہے اور اس ریجن کی ہی ہم کہہ سکتے ہیں سکسس کی ہو رہی ہے, تو کیوں ہم اپنے ایک ایجنڈا کو بائی لیٹرل, جیسے انہوں نے ذکر کیا کہ نہیں ڈسکشن کرنا چاہیے بلکہ ملٹی لیٹرل بات ہوئی ہے, تو کیوں یہ قائم رکھ رہا ہے؟ تھینک یو. اس میں ہم پہلے تو یہ دیکھیں گے کہ کیا انہی نارمز کو بلیو کرتا ہے انڈیا بھی؟ بیکاز آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا کسی بھی ایسے فورم کو جس کو چائنا لیڈ کر رہا ہے اس کو وہ سیریس نہیں لیتا. ابھی بھی جو ان کی جو آمد کی, جو ان کی پریزنس کی جو ریزن تھی وہ اس لیے تھی کہ وہ ایسی کوئی اسپیس نہ چھوڑیں جہاں پہ انڈیا ان ریپرزینٹیڈ رہ جائے. ادروائز ایس سی او جو ہے بینگ چائنا لیڈ جو ہے اٹس ناٹ اے کائنڈ آف انٹرسٹڈ, انڈیا از ناٹ انٹرسٹڈ ان دیٹ. اور آپ دیکھیں کہ ابھی آسیان کا اس سے تھوڑا دیر پہلے, کچھ دنوں پہلے آسیان کی ایک فورم ہوا ریجنل پہ مودی جو ہیں, جو وہ ان کا بہت عوام ان کا اس میں پارٹیسپیٹو رہے ہیں, بہت اسٹرانگ رول رہا ہے اور وہ ریجنل انٹیگریشن کی بات کرتے رہے ہیں, لیکن وہ چیز آپ کو اس فورم میں انڈیا کی طرف سے کہیں بھی ریپرزینٹ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. اور انڈیا کی پریزنس یہاں پہ صرف اس لیے ہے کہ انڈیا کوئی ایسی اسپیس چھوڑنا نہیں چاہ رہا, بیکاز دیکھیں یہ اینٹی ٹیررزم اور ریجنل کنیکٹیوٹی کے اوپر یہ فورم ہے, اور انڈیا نہیں چاہتا کہ کوئی ایسی چیز سائن ہو جائے, کوئی ایسا میمورینڈم سائن ہو جائے جس میں اگر ٹیررزم کی بات ہوئی تو ڈیفینیٹلی انڈیا کا بیہیویئر. ڈاکٹر گل عائشہ بھٹی صاحبہ, یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا جس طرف آغا صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ اس فورم پر آپ رہ کر آپ ریجن کی بات کرتے,
آپ انٹرنیشنل جو چیلنجز ہیں ان کی بات کرتے اور اس سے کیسے نبرد آزما ہوا جا سکتا تھا اس کے حوالے سے بات کرتے. آپ نے تو بات کا جو آپ کا ماخذ ہے اگر آپ پوری سپیچ پڑھیں تو اس میں ہمیں اس پوائنٹ کے علاوہ اور چیز ملتی نہیں ہے کہ آپ نے پوائنٹ سکورنگ کرنے کی کوشش کی اس فورم کا استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ. اور اس وقت میں جب پاکستانی وزیر اعظم نے جس پرتپاک استقبال کا اظہار کیا کل، جس طرح انہوں نے عشائیہ دیا، اس وقت میں جو مہمان نوازی دکھائی گئی، تو ڈونٹ یو تھنک کہ ان کے اپنے کانٹینٹ کے اندر یہ جھول تھا جو انہوں نے دکھایا؟ بالکل ایسا ہی تھا، لیکن پھر اگین میں اپنی بات کو ہی وہی دہرانے لگی ہوں کہ جو ہم سوچ رہے ہیں وہ ویسا بیہیو نہیں کریں گے. اور یاد رکھیں کہ چائنا لیڈ کسی بھی فورم کے اوپر جہاں پہ پاکستان ایز اے اسٹرانگ ایلائی آف چائنا موجود ہے، انڈیا کبھی بھی اس میں سیریس نہیں ہوگا. اس کی کوشش یہ ہوگی کہ ہر آنے والا جو اس میں ایجنڈا ہے اس کو کہیں نہ کہیں سیپرٹاج کیا جائے، اور ابھی بھی انہوں نے یہی کیا ہے. بلکہ وہ جب بات کرتے ہیں کہ فرینڈلی نیبرہڈ جو ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پبلک ٹو پبلک ایجنڈا کو انکریز کریں، کنیکٹیوٹی کو انکریز کریں، لیکن اگر وہاں پہ 3 ایونز موجود ہیں، ٹیررزم، سیپریٹزم اینڈ ایکسٹریمزم، تو ہم اس پہ بات نہیں کریں گے. تو بات تو انہی کی طرف جا رہی ہے نا، وہ اپنی ہی بات کر رہے ہیں. نہیں تو لگتا ہے کہ پھر جیلسی کی جو ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ اسمیل آ رہی ہے. جی بالکل ایسے ہی. اور ایک اور بات بھی آپ یاد رکھیں کہ ابھی جو ہے نا ریجن ڈیوائڈ آپ کو نظر آ رہا ہے. تھوڑا براڈر پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں تو انڈیا آپ کو ویسٹرن ایلائی اسٹرانگ، یعنی امریکہ کی جو انڈو پیسیفک اسٹریٹجی ہے اس میں وہ انڈیا کو کنسیڈر کرتا ہے اپنا ون آف دا بگیسٹ ایلائی. اور یہاں پہ کمپٹیشن چل رہا ہے اس ریجن میں چائنا انڈیا کا، اور انڈیا از بینگ بیکڈ اینڈ سپورٹڈ بائی امریکہ. امریکہ کی تو ڈاکٹر صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج کے اس خطاب سے، اگر ہم کیونکہ اس موضوع میں ذرا بات کر رہے ہیں ان کے خطاب کے حوالے سے، اس خطاب سے انہوں نے اپنے ایلائز کو بھی ایک میسج دینے کی کوشش کی ہے کہ ہم اسے بیلنس آؤٹ کر رہے ہیں. بالکل یاسر، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. وہ میسج انہوں نے دے دیا کہ دیکھیں ہم آپ کا جو پوائنٹ آف ویو ہے اس کو وہاں پہ ہم آپ کے بہاف پہ پریزنٹ کر رہے ہیں. سو سی او آر ہے، اگر آپ یہاں پہ ایبسنٹ بھی ہیں تو ایسا ہی ہے. آپ میسج آپ کو جو نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے. اور آپ ایک اور بات بھی یاد رکھیں کہ جب ان کا لاسٹ میں جو ان کا جو انڈرسٹینڈنگ سائن ہوئی ہے اس کے اندر جو سارے اسٹیٹس، جتنے بھی ممبر اسٹیٹس، ہم سب نے پی آر آئی پہ سپورٹ کی. ٹھیک، آپ کی طرف واپس آتے ہیں. طارق وک صاحب کو شامل کریں گے اس کے اندر. طارق وک صاحب فرمائیے گا، ہم نے دیکھا سارک کے اندر بڑا پوٹینشیل تھا، اس کے اندر علاقائی تنظیم بننے کا بڑا پوٹینشیل ہے بھی آئی مسٹ سے، لیکن ہم نے دیکھا کہ اسے ایک ملک نے جو ہے وہ ہائی جیک کر لیا. اور اس کے بعد جس طرح سے سارک ٹوٹی وہ سب کے سامنے ہے کہ اس وقت جو ہے وہ سارک کا وجود ہمیں نظر نہیں آتا. ایس سی او کو اگر ہم سارک سے کمپیئر کریں تو ایس سی او جو ہے اب کتنا بڑا فورم بن چکا ہے، اور کوئی ملک اگر اسے ہائی جیک کرنا چاہے تو کس قدر جو ہے وہ فائر والز ہیں جو نصب کر رکھی ہیں چائنا نے اور رشیا نے مل کر. بہت شکریہ جی. دیکھیں سارک اور ایس سی او میں بہت فرق ہے. اب سارک کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، جس طرح سے اس کو سیریس لیا جا رہا ہے. اب ایس سی او کو آپ دیکھ لیں کہ سٹارٹ میں 5 ممالک تھے، اس کے بعد آہستہ آہستہ پاکستان اور جو بھارت ہے 2017 میں بنے، اس کے بعد دیگر جو ممالک ہیں اس میں شامل ہو رہے ہیں. اور اس کی اہمیت آپ دیکھ لیں کہ پاکستان نے اس ایونٹ کو ہوسٹ کر رہا ہے اور پوری دنیا کی نظریں جو تھیں وہ اس پر تھی. پورے دنیا کا میڈیا اس کو دکھا رہا تھا. صاف ظاہر خطے کے حوالے سے تو اس کی اہمیت تھی لیکن پوری دنیا میں اس ایونٹ کو دیکھا جا رہا تھا. اور پاکستان نے جس طرح سے میزبانی کی اور ایک کامیاب ایونٹ کروایا، یہ ایک مثال ہوگا. طارق صاحب ایک چیز اور ایڈ کرنا ضروری ہے یہاں پر. جو چائنیز پریمیئر آئے ہیں وہ ایک دن پہلے آئے ہیں اور وہ 4 روزہ دورے پہ آئے ہیں، تو یہ بھی تو بڑی ایک امپورٹنٹ بات ہو جاتی ہے کہ پوری دنیا یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ ایس سی او سے ہٹ کے ایک بات ہے. تو اس کے اوپر بھی بتائیے گا. دیکھیں اس سے پہلے جو تھا ملائیشین وزیر اعظم آئے جی اور ہمارے وزیر اعظم چائنا گئے، اور اس کے بعد جب یہ ایک سعودی دن پہلے سعودی ڈیلیگیشن آیا، اس کے بعد جو ہے وہ ایک دن پہلے جو ہے چائنا کے وزیر اعظم پہنچے. انہوں نے آ کے گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا ورچوئل افتتاح کیا. دیگر منصوبے جو تھے ان پہ معاہدات ہوئے. اور یہ دیکھیں یہ چیزیں وہ ہیں جس سے پاکستان جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے اور پاکستان کی جو نئی راہیں ہیں وہ کھل رہی ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سی پیک 2 ہونے جا رہا ہے، گزشتہ 10 سال کے دوران جو ہے وہ تقریباً $25 ارب کی سرمایہ کاری ہوئی ہے، اور مزید جو ہے اب وہ سرمایہ کاری ہوگی. اور یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمارے دشمنوں کو کبھی بھی اچھی نہیں لگتی. وہ اس کے خلاف ہر طرح کی سازش کر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں
کہ جو کراچی کا واقعہ ہوا اور اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ بار بار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ہمارے تعلقات خراب کیے جائیں اور اس ریجن میں جو ترقی ہے وہ نہ ہو سکے. بہرحال ایس سی او جو ہے وہ اس میں جو ممالک ہیں ان کی دلچسپی جو ہے وہ آپ دیکھ لیں سارک کے مقابلے میں کس طرح سے جو ہے وہ انٹرسٹ لے رہے ہیں. آپ نے اور بڑے امپورٹنٹ ایک نقطے کی طرف اشارہ کیا. میں برگیڈیئر صاحب آپ کو اس میں انوالو کرنا چاہوں گا. کچھ دن پہلے ہم نے دیکھا پاکستان میں ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا, ایک سیکیورٹی کا ایشو جو ہے وہ جنریٹ ہوا کراچی کے اندر. ایک پیغام دینے کی کوشش کی گئی ٹھیک چند دن پہلے اس ایس سی او سمٹ سے کہ جو مہمان آ رہے ہیں وہ اجتناب برتیں. تو سب سے پہلے اگر ہم نے دیکھا تو وزیر اعظم نے استقبال کیا چائنیز پریمیئر لی شانگ کا, وہ پاکستان آئے اور اس کے بعد تمام مندوبین اور سربراہان مملکت جو ہے وہ پاکستان آئے. کتنا بڑا پیغام تھا ان تمام ایڈورسریز کو جو پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کے در پہ ہے, اور جو چائنیز وزیر اعظم نے پاکستان آ کر پیغام دیا, اظہار یکجہتی کیا, یہ کتنا بڑا پیغام ہے؟ جی ہاں آئی انٹائرلی ایگری وتھ یو کہ دیکھیں کہ جس طریقے سے کوشش کی گئی تھی کہ یہ ایک تو ایس سی او نہ ہو, دوسرے چائنیز پرائم منسٹر بھی نہ آ سکیں. دیٹس وائی یہ کراچی والا انسیڈنٹ ہوا. پھر دیکھیں کول مائنرز والا ایشو بھی ہوا, اور اس کے علاوہ جو باقی اٹیکس ہوئے ہیں خیبر پختونخوا میں, تو الٹیمیٹ ٹارگٹ یہی تھا کہ ایس سی او نہ ہو, ایک ایسی سچویشن کریٹ کی جائے جس میں چائنیز نہ آئے. لیکن چائنیز دے آلسو ریئلائز کہ چائنیز بھی سمجھتے ہیں کہ ہوسٹائل پاورز جو انڈیا کے علاوہ دوسری طاقتیں ہیں وہ نہیں چاہتے ہیں کہ یہ سسٹم چین کا سی پیک چلے, بی آر آئی چلے, جو پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے. چائنا کے لیے کنیکٹیوٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ہم ساری چیزیں دیکھتے ہیں. گوادر انٹرنیشنل ہب بنتا جا رہا ہے, شارٹسٹ انرجی کاریڈور ہم دے رہے ہیں, تو اس چکر میں تھے. لیکن چائنا نے یہ آ کے ثابت کر دیا کہ جی وہ ہمارا ایک جو لازوال جس کی ہم دعوے کرتے ہیں کہ دوست ہے ہمارا, اور جس طریقے سے وہ ہے. دیکھیں کہ پریزیڈنٹ شی نے بریگیڈیئر صاحب وہ ڈرتے تو نہیں کہ یہ نیکسٹ دبئی نہ بن جائے, چائنا اور پاکستان مل کے دبئی نہ بنا دیں؟ دیکھیں اس میں آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. میں کچھ ممالک کے میں نے نام نہیں لیے ہیں کہ اس میں دیکھیں وہ طاقتیں ہیں, کچھ مڈل ایسٹ میں بھی ہیں, کچھ باقی طاقتیں ہیں, وہ نہیں چاہتے ہیں یہ گوادر اس طرح ڈیولپ ہو جائے جس کو وہ تھریٹ سمجھتے ہیں. پریزیڈنٹ شی نے اسی لیے کہا تھا کہ جو ہمارے ریلیشنز ہے وتھ پاکستان ہائر دین ماؤنٹینس ہے, ڈیپر دین اوشن ہے, اینڈ سویٹر دین ہنی ہے, تو وہ انہوں نے ثابت کیا. تو اور پھر ایک امپورٹنٹ چیز اس میں آپ دیکھیں کہ جو چیف آف آرمی اسٹاف ملے پرائم منسٹر آف چائنا سے, جو ان کا ہینڈ شیک ہوا ہے آپ نے دیکھا ہوگا 25 سیکنڈ تک جس گرم جوشی کے ساتھ ہوا, تو وہ سینٹیمنٹس کا اظہار تھا, وہ ٹرسٹ کا اظہار تھا کہ بٹوین پاکستان اینڈ چائنا. اور بڑے پازیٹیو آپٹکس تھے یہ. جی ہاں, وہ آپٹکس بڑے ایک میسج تھا دنیا کے لیے, آپ لوگ جو مرضی کریں, وی آر ون. جی, وی آر آن ون پیج. ایگزیکٹلی بریگیڈیئر صاحب آپ نے بالکل رائٹلی پلس اور رائٹلی کارڈ کو پلس کیا ہے. اچھا, دوسرا یہ کہ اگر ہم تھوڑی سی ہٹ کے اگر اس کی ریجنل کنیکٹیوٹی کے حوالے سے ہی بات کریں, تھوڑا سا اگر ہم سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو کو دیکھتے ہوئے اگر ہم ٹریڈنگ کی بات کرتے ہیں, تو آنے والے دنوں میں جو ہمارے پلانز ہیں جو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سکسیسفلی ہوں گے, پراپرلی فلفل ہوں گے, اس کے اندر جو ہماری سیکیورٹی پرپز ہے اس کو کیسے دیکھتے ہیں, خاص کر جو تھرو افغانستان بھی ذکر کیا سیکریٹری جنرل صاحب نے ایس سی او کے, تو اس کو بھی آپ ذرا ڈیفائن کیجئے. جی ہاں, دیکھیں اس میں ایک تو یہ بڑا سیریس ہے, جو پرائم منسٹر نے بھی اس کو ہائی لائٹ کیا ہے. کنیکٹیوٹی کے لیے ضروری ہے کہ افغانستان میں پیس اور اسٹیبلٹی ہو, اور لیکن وہاں پہ انفارچونیٹلی جس طریقے سے ٹیررسٹ آرگنائزیشن وہاں پہ بلٹ ہو چکی ہیں, اور وہ تھریٹ کر رہی نہ صرف پاکستان کو بٹ سینٹرل ایشین ریپبلکس کو بھی تھریٹ کر رہی ہیں, چائنا کو بھی کر رہی ہیں, رشیا کو بھی کر رہی ہیں, اور گلوبل تھریٹ بھی ہے, اسلامک اسٹیٹ بھی ہے, القاعدہ بھی ہے. تو اس کے لیے کوشش یہی ہے کہ انلیس افغانستان جب تک ان کو ڈسمنٹل نہیں کرے گا تو کنیکٹیوٹی میں مسائل آئیں گے. دیکھیں کیونکہ جس طرح آپ نے بتایا کہ ہمارے جو پروجیکٹس وہاں پہ ہے, کاسا 1000 ہے ابھی وہ وہاں پہ پینڈنگ ہے, اور اس کے علاوہ تاپی کا ہے پروجیکٹ ہے جس میں ہم نے گیس لینی ہے کرغزستان اور تاجکستان سے 1814 کلومیٹر کی یہ لمبی گیس پائپ لائن آنی ہے. اور اس کے علاوہ دیکھیں ایک ازبکستان سے ریلوے لائن آنی ہے جو ترمز سے ان کا ساؤتھ میں سٹی, وہاں سے مزار شریف, کابل, پشاور اینڈ دین دی گوادر اور کراچی پورٹ جانی ہے. اور اس کے علاوہ دیکھیں کہ ریسنٹلی ہم نے کنیکٹیوٹی کی کوشش تو کی تھی پاکستان نے, اگر آپ کو یاد ہو ہمارے کنٹینرز گئے ہیں ٹو سینٹرل ایشین ریپبلکس NLC کے,
वो गए थे, वाया अफगानिस्तान भी गए हैं और वाया चाइना भी गए हैं। तो हमारी कोशिश तो है, कनेक्टिविटी हमने एस्टेब्लिश करने की कोशिश की है। और जो रशियन जो कुछ सामान आया था एलपीजी का, वो वाया चमन भी आया है। तो सिक्योरिटी यकीनन बहुत इंपॉर्टेंट है। अनलेस ये डिसमेंटल नहीं होंगे तो थ्रेट वहां पे रहेगा। और इंटरनेशनल पॉइंट आपने रेस किया। थोड़ा सा हम वज़ीर आज़म के कलीदी खिताब के हवाले से बात कर लें, और अगर हम जितने भी खिताबात देखें यकीनन अपनी जगह और तमाम अहमियत के हामिल थे, लेकिन सबसे जो कलीदी खिताब रहा है नुकात के हवाले से वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रहा है। यकीनन खिताब के हवाले से हम बात करेंगे। मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो वज़ीर आज़म का जो कलीदी खिताब रहा है उसकी जो अहम नुकात रहे हैं, चाहे अफगानिस्तान के हवाले से और बाकी हों, उस पर बात करेंगे। इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक टू ट्रांसमिशन। हम बात कर रहे हैं, रैदर हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, पाकिस्तान के लिए यकीनन आज सेलिब्रेशन का दिन है, इसलिए कि पाकिस्तान ने इंतहाई कामयाबी के साथ जो है इतनी बड़ी इस समिट को होस्ट किया है। और जो हमारे मेहमान यहाँ से गए हैं बड़े अच्छे जज्बात लेकर, लम्हात लेकर जो है वो पाकिस्तान से गए हैं। उन्होंने उसका तस्करा अपने खिताबात में भी किया, मीडिया इंटरेक्शन में भी किया, और एक पॉजिटिव इमेज, अगर आप इंटरनेशनल मीडिया देखें नताशा, तो पाकिस्तान का एक बड़ा पॉजिटिव इमेज जो है आज हमें देखने को मिल रहा है। हमारे स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है दो नामवर तज्ज़ियाकारों ने, जनाब हुमायूं खान साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, नामवर तज्ज़ियाकार रशीद साफ़ी साहब, सीनियर साफ़ी और तज्ज़ियाकार। आप तमाम पैनलिस्ट को खुश आमदीद कहते हैं। रशीद साफ़ी साहब, अगर आप बात करें तो आज के दिन के हवाले से तो वज़ीर आज़म का जो खिताब था, सबसे पहले एक कलीदी खिताब था उनका, बड़े अहम नुकात उनमें बयान किए उन्होंने। उस खिताब को अगर आप देखें तो रीजनल सतह के ऊपर और इंटरनेशनल सतह के ऊपर वज़ीर आज़म ने जो चैलेंजेस इस वक्त दरपेश हैं दुनिया को और इस खित्ते को, किस मुअस्सर अंदाज से इस फोरम का इस्तेमाल करते हुए वो पेश किया, और उसके साथ साथ इश्यूज़ को जहां उन्होंने पेश किया उसके साथ उन्होंने सॉल्यूशंस भी दिए। हाउ डू यू सी उनका खिताब को? शुक्रिया यासिर साहब। बिल्कुल वज़ीर आज़म साहब का खिताब वाकई एक जामा और एक कम्प्रहेंसिव स्पीच थी, जिसको तमाम मेंबर्स ममालिक ने सराहा है। और जो मसाइल की निशानदेही वज़ीर आज़म साहब ने की है, उससे उसकी जो संगीनी है उसका इदराक तमाम मेंबर्स ममालिक बशमूल हत्ता कि इंडिया ने भी उस बात की तायीद की कि वाकई इस खित्ते को सबसे बड़ा मसला, सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो सिक्योरिटी का है, वो बदअमनी का है, वो क्लाइमेट चेंज का है। तो वज़ीर आज़म साहब की भरपूर पजीराई हुई है। और जो 10 रुकन ममालिक थे, जो मुबस्सिरीन शरीक थे, सब ने वज़ीर आज़म साहब को फ़र्दन जाके वहाँ पे आज हमें पूरे प्रोसेस को कवर करते रहे। सब ने वज़ीर आज़म साहब की ना सिर्फ उनकी स्पीच की तारीफ़ की बल्कि रियासती सतह पे उनकी तायीद भी की। तो वज़ीर आज़म साहब का सबसे बड़ा जो मेरी नुक्ते निगाह से जो सबसे अहम चीज़ है जिसको एड्रेस करना अब SCO ममालिक की प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, वो पीस का क़याम है, वो अमन का क़याम है। क्योंकि तरक्की का सफ़र वहाँ से उसका आगाज़ होता है जहाँ से आप अमन कायम करते हैं। अगर आपके यहाँ अमन कायम नहीं है या आपके पड़ोस में अमन कायम नहीं है तो वहाँ से आपका सफ़र शुरू ही नहीं हो सकता। आप जैम में फंसे हैं, ट्रैफिक जैम है। अगर आपने ट्रैफिक को रवा दवा रखना है, तरक्की के सफ़र को शुरू करना। सॉरी टू कट यू, आपने अमन के हवाले से और पड़ोस के हवाले से तस्करा किया, तो वज़ीर आज़म ने जिस अंदाज से अफ़गानिस्तान का मसला और कज़िया पेश किया, वज़ीर आज़म ने अफ़गान अवाम की जो ज़रूरियात हैं उसकी दुनिया की तवज्जो उस तरफ भी मबजूल करवाई। कोई ब्लेम गेम नहीं किया गया, बल्कि अफ़गानिस्तान का मुकदमा, क्योंकि अफ़गानिस्तान को उसकी जो रुकनीत है या उसकी मुबस्सिर का दर्जा है वो सस्पेंडेड है जस्ट बिकॉज ऑफ SCO की सतह के ऊपर। तो हाउ डू यू सी कि वज़ीर आज़म ने उनका मुकदमा भी कितने मौसर अंदाज से पेश किया? देखिए, ये पहला मौका नहीं है। आपको याद है UNGA में जब वज़ीर आज़म साहब तशरीफ़ लेके गए थे उनकी टीम, तो सब ने, पाकिस्तान का जो मुस्तकिल मंदूब है UN में मुनीर अकरम साहब, उन्होंने भी यही कहा कि हमें अफ़गानिस्तान के लोगों से कोई बैर नहीं है, उन लोगों से हमें उन्स है, उन लोगों से हमें लगाव है। क्योंकि अगर अफ़गानिस्तान पुरअमन रहेगा तो पाकिस्तान भी पुरअमन रहेगा। शिकायत हमें मौजूद है वहाँ पे जो फितनतुल ख़वारिज है और वहाँ की जो अबूरी हुकूमत है, उनसे हमारी शिकायत तय हैं और रहेंगे। लेकिन आज वज़ीर आज़म साहब ने एक मरतबा फिर
کوئی سکورنگ نہیں کی، کوئی سیاست نہیں کھیلی، ریالٹی کے اوپر بات کی، کوئی بلیم گیم میں نہیں پڑے، انہوں نے اصل مسائل کی نشاندہی کی جو افغانستان کریں گے۔ چلیں جی، گفتگو جاری ہے، بالکل ایک بریک کی جانب چلتے ہیں، بریک کا کہا جا رہا ہے، اس کے بعد واپس آتے ہیں۔